کا انعام اللہ تعالیٰ کو یہ دیتا ہے کہ اس کو ہدایت دیتا ہے, اپنی ذات والا نور اس کے دل میں اتار دیتا ہے, اپنی ذات والا نور اس کے دل میں اتار دیتا ہے, اور جہاں وہ نور کسی کے دل میں آتا ہے اسی وقت اس کی زندگی بدل جاتی ہے. سمجھے؟ اور اچھے عمل میں نظر نظر آنے لگتا ہے, برے عمل میں نقصان نظر آنے لگتا ہے. یہ نور اللہ ہدایت والا نور خدا تعالی کے دل کو اتار دیتا ہے. یہ چار طرف کا انعام اللہ تعالی تعالی کو دیتا ہے. اس سے علاوہ سب سے پہلے بھائی کے اندر حساب پیدا کرتا ہے, اور حساب اللہ کے حکموں پر چلاتی ہے. اور دوسری صفت اللہ بھائی کے اندر تقوی پیدا کرتا ہے جو اس کو حرام کام سے روکتا ہے. یہ کلمے کا اخلاص جو آدمی کو حرام کام سے بچا لے گا.